پانس پانس محنت سان واتن سات بجے شیے بجے رات کت واتن پن فارن پہ ڈیوٹی کتاب دن ڈپارٹمنٹن فارمن ان شاء اللہ ہے اشفاق احمد. یہ جو پارک ہے یہاں پہ یہ گورنمنٹ کا فارم ہے, تو یہ جو فیمس ہے یہاں پہ یہ لیونڈر کی وجہ سے ہے, اور اس کا جو ایریا جو آکوپائی کیا ہے اس نے وہ بہت سارا ہے. یہاں پہ اگر آپ گھومیں گے تو مجھے لگتا ہے 2 سے 3 گھنٹے اگر آپ گھومیں گے تو پھر بھی کمپلیٹ نہیں ہوگا. تو یہاں پہ جو خوشبو آپ دیکھ رہے ہیں یہ لیونڈر کے پھول کی ہے. ابھی تھوڑا سا اس کو یہاں پہ کٹنگ کی گئی ہے جس سے وہ پرفیوم بنایا جاتا ہے. تو ابھی بہت سارا ہے, خالی یہ جون کے مہینے میں رہے گا, اس کے بعد یہ ختم ہو جائے گا. تو یہاں پہ بہت سارے لوگ گھومنے آتے ہیں, ہم بھی یہاں پہ گھومنے آئے ہیں, تو یہاں بہت اچھا لگ رہا ہے دیکھ کے, یہاں بہت اچھی ویو ہے. Well, it does make it so easy.